محمد عباس رضوی صاحب علامہ غلام جعفر جتوئی سجاد حضر شاہ صاحب چک شماری سیدہ ذکر پاک سے خطاب فرما رہے ہیں، دعوت سخن دے رہا ہوں، فضائل و مصائب کی دنیا کا شہنشاہ ذاکر ذاکر شیر بیان نفیس و ذاکرین بابا سید مشتاق حسین شاہ صاحب افشان رونق افروز منبر ہو رہے ہیں، ان کے بعد ملک پاکستان کی عظیم شخصیت ذاکری ادب کا بادشاہ ذاکر حاجی ناصر عباس نو تک اس آج کی مجلس پاک سے خطاب فرمائیں بابا سب لبتار صلوات بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حافظ محمد وامامي وعلي وخلفي والفاء وكلمة فوق راسي والحسن اليميني والحسين اليساري حولي ساري ساري أهلي ومالي وجيراني وجداري وبرحمتك يا صلوات الله امام زمانہ بادشاہ ظہور واسطے بلند صلوات پڑھو محمد و آل محمد صدقہ بانیان مجالس کی پوری بچھائی قبول فرماوے تساں آزاداراں دا ٹورا ہے سائی قبول فرماوے تمام ذاکری نظام دا بڑھیا میں حقیقت نوکری میرے وارث اپنے دربار قبول فرماوے سلوات کرو نوکری شروع کرو Yeah.
مولا بانیان دی محنت قبول فرماوے، رزق حلال رزق کثیر عطا فرمائے، جتنی کوئی پریشانی ہے مال دور فرما، سارے آزادانہ دے دکھ دور فرما، نیک مرادہ پوریا فرما، سارے ذاکرہ دا پڑھیا قبول فرما، محقیر دی نوکری قبول فرما، حق اور سچ آکھن توفیق دے، غلط لفظ ساری زبان تو نہ نکلے، تو مہربان ہے تو کریم ہے، مالک دا حکم قرآن تو موجود ہے، جو میرا نبی دے میں لے لو جس تو روکے روک لے، قرآن تو موجود ہے، جو میرا نبی دے میں لے لو جس تو روکے روک جاؤ، مولا علی سانو دیتا ہے پاک محمد، رات اکائی نہیں اندھیرا ہی کوئی نہیں، بندے تھوڑے ہی نہ چٹا جی آئی، ایک لاکھ 40,000 کا مجمع فلانا کا ممبر ہے جس کے بعد رسول نے فرمایا من کن تو مولا ہو فہادا علی شرما اسا شیعہ دیا ہے، اسا شیعہ نے مولا علی لے لے حکم اللہ دائی، جو میرا نبی جو لے لو جس کو روک کے رک جاؤ اسا لے لے، اور کیا دیتے فرمایا علی تے میرا نور ہیکے انہوں ہیکی منے اسا دو نہیں منے، سرکار نے فرمایا علی دا ذکر میرا ذکر ہے اسا انہیں ہار ہی کیتا ہے، میرا ذکر اللہ دا ذکر ہے انہیں منے اللہ دا ذکر ہے عبادت ہے، حق علی نہ لے علی حق نہ لے، قرآن علی نہ لے علی قرآن نہ لے، سرکار نے فرمایا اگر ساری دنیا میرے بھرا علی نو منویں دی اللہ جہنم نو بناونا ہی کوئی نہیں، سانو یقین ہو گئے جہنم وچ مولا علی دے دشمن جل سن جی ہاں۔ اچھا ہن تھوڑا تھوڑا پتہ لگدا ویندے نے ویو، تقریبا 14 سال تو آکھے لگا سونا کعبہ ہے سونا مدینہ ہے، ہاں ٹھر ویندے پر جڑے کعبے دے نو چنگے نہیں، 16 سال تو میں آتا پہ ہوں تھوڑا تھوڑا سارا پتہ لگ گئے، جس ٹائم پچھلے سال اپنے حاجی موئے نے نا ہوں پتہ لگ گئے، اجا جیندے ہیں تو نہ کرے نال چا کے ٹرک لا چھو جتھے ٹرک پلٹے ان وچ چار جیندے نکلا اور ڈھیرن وچ پسینہ آیا پیا، میت تو پسینہ نہیں آتا او غاشے چا اسا وائی نارا ماریا اتھے جو مولا علی آئے اس گھر اتنے نعرہ کیوں نہ ماری، اسا نعرہ ماریا تے بندے میں چک لیا، میں پتا نہیں بے پاک رسول دا روزہ نہ چمن دے سن، جو چمن لگم تو اس بدت سے حرام آکھیا، میں کہا پیو دے بچڑے مرنی اتھے ہی آیا کھلوتا ہے، ہونا سا زیارات تے گئے نا تے کربلا بن کے مدینے کان بڑا روم گیا مکے کان بڑا دل آکھیا، انہاں دی پچھلی گڈھی مینوں یاد آئی تے پچھلے سال دے حاجی جڑے اللہ دے مہمان انہاں مار گئے تے بڑا دکھ لگا، اٹھائی کھڑو کیا کہوں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میرا ہاتھ ٹھر گیا سجے کبھی ڈٹھو کربلا سارے کچھ کھلو تے بدا شرط من کہہ لیا کہ میں چلو اے سلام تو ہو گیا، ہو سکتا سرکار اتائی نواسے کول آئے ودے ہوئے، بول بھائی مکے دا سلام کی میں کری وہ تو مرین دن اگر سید انہوں نے کول اگے نہیں ڈالے ہوئے ہوئے تو انہوں وطن درہ آنے دے تو مدینے ہو آیا، یہ تو تواری مہربانی میں تو عزت قدر کریں دیو سلام کریں دیو، وطن تو مدینہ ہی سیدہ دا، آج پوری دنیا تے بکھر گئے اتھے بندے چنگے نہیں سیدہ نے مخالف جڑے انہاں دی واسطے جہنم ہے تو وہ جہنم ویسن، میں دعا مگی ہو ٹھیک ہے کربلا میرا دل بنائے آمن واسطے، لیکن آمنا میں اس لئے جس لئے کعبے کل میں نعرہ مارا دے سن پاک رسول کا روزہ چومن دے سن، تو فی الحال جڑا سا اتھے کام کیتے اتھوں کھلو کے وہ سنے نا ہاں دلہ نکابہ بڑا
ते बस उन्ना ते लानते करते हैं बस उन्ना ते लानते करते हैं बस उन्ना ते लानते करते हैं जिन्ना हक बतूल दा खा लिया है سلوات بڑا بلند آواز میرا بہت پیارا بھائی ناصر عباس نو تک تشریف کرنا مولا زندگی دراز سنبھالے ہوں میں نعت پڑھوں گا نعت پڑھوں گا بہت میرے سنیا میرا ماں پڑھی وہ سارے پیارے سننے میرا جڑے سن لڑیں وہ ہو رہے رل کے لڑیں سن ان تھوڑے تو کوئی چک گئے وہ کوئی یہ مسئلہ نہیں میں نعت پڑھتا پیا انہیں جی لکھی پہلی سطر ہوا اس تو اگے جناب جی اصا کچھ محنت کی وہ سنا چاہ اے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على محمد وآل محمد پورا ہو گیا وہ سطر جڑی انہاں پڑھی میں اتھوں شروع کر کے سیٹنگ کیتی ہے اے پاک محمد دی اہل بیت اوہ جنہاں دے اُتے اللہ بھی درود پڑھ دے انہیں ملائکہ ہی پڑھ دے ایمان والے نوں حکم پڑھ تو میرا بھائی میں عرض کر رہا کچھ بندے آ دین پاک محمد تو بعد سب تو زیادہ افضل اہل بیت اوہ سن جڑے اہل بیت نوں افضل منے دے کچھ آ دین پاک محمد تو بعد صحابہ کرام افضل ہیں تو میرا بھائی میں اہل بیت دا افضل ہونا قرآن چو سارا قرآن قصیدہ ہے انہاں دا ثابت کر سکدا حدیث دے نال ثابت کر سکدا لیکن نہیں اینوں ایک واری سہن تے رکھ دے جڑی تاریخ بندے آپ لکھی ہے او دے وچوں ثابت کرے نا جو اہل بیت افضل ہیں کیویں ثابت کرنا ہے پھر شعر پڑھنا ہے تے بڑا پیارا جیا ولا جھلا کے گل میں آدھی کتنے آخ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کچھ لوگ بدرتے عہدے وچ گھی گھی کر گئے کھن کھن کر گئے کچھ لوگ بدرتے عہدے وچ گھی گھی کر گئے کھن کھن کر گئے میدان بن کر گئے اصحاب کیا اتے آل کیا وہ بچ میدان بن کر گئے خون آئی لڑ دریا جر خون آئی لڑ دریا خون آئی لڑ دریا جر خون آئی لڑ دریا جر گاری آئی کل کر گئے بسم اللہ یہ دعوت ہے شعر سنائی سارے مومن خوش ہو گئے آج کل ایک ڈاکٹر ذاکر نئے کھایا ودا ہے کوڑے منہ والا بجو فیس بک تے بھی کھیندا تے کدی اودے منہ دے اگوں
گلٹری آدھے تو کدی بولی ہو وہ سارے نبی نو بھونکے ایڈا بھونکے جو اس آخیا یہ وہ دور ہے اس وقت پاک محمد مننے حرام ہے وہ پیدا جو شخص مر گیا وہ دا مننا حرام ہے لکھ لانا تے کولے منہ تے ڈاکٹر ذاکر نائک تے لانا اونوں رگڑا چاڑن واسطے میں اونوں او دا پیو ہی یاد دیوایا اے جڑا ڈاکٹر ذاکر نائک دا پیو ہے نا کوئی اللہ نو مندا ہی بنایا اونوں نہیں مندا اللہ دے بنایا اونوں نہیں مندا تیری بسم اللہ بابا اللہ آکھے میں خلیفہ بناؤں گا تے جس لے میں اسے روح پھونکا نا انی جائے لن سے لانا خلیفہ میں خلیفہ زمین تے بناؤں گا جس لے میں روح پھونکا اس لے تسا سارے سجدہ کر ولیا سارے کر گئے ڈاکٹر ذاکر نائک دا پیو کلا آخر جی آؤ سکھا میں نہیں کرنا تینوں منے نا اللہ کے نکل میرے دربار جو شیطان ابلیس اور نکل گیا جتھے گیا ادھر ہی میں پتا زیادہ جتھے رہندا لیکن دسنا نہیں میں پتا ہے جو گیا کتھے لیکن دسنا نہیں ادھر انہاں دے گھر ہی رہندا ہونا نا جتھے ڈاکٹر ذاکر نائک توجہ تو میرا بھائی میں شیر درنگے دسنا چاہنا جڑا پاک محمد مخالف ہوئے اللہ اودی واسطے کی کریندا ہے شیر دے وچ دسا بھائی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا سزا دے جڑا آدے بخش اللہ اللہ اوکو خالق سخت سزا دے جڑا او دے نائب کو نہیں جھکدا اوکو رب شیطان بڑا دے دے جڑا او دے نائب کو نہیں جھکدا اوکو رب شیطان بڑا دے دے جتھے دشمن راہ محمد دے جتھے دشمن راہ محمد دے جتھے دشمن راہ محمد دے رب آپ مسیح تا فرمائش ہو گئی اپنا بند کر دیتا جی فرمائش پڑھ دیں یہ بڑا قصیدہ ہے جڑی نے فرمائش کی ہوں میں یاد کرا کے کھڑا تھا گرا ہوا اچھا میں کو آن دے جو نہیں ذاکر ایڈا وڈا ہے تینوں ہس ہے آندی تو جان کے گسائی بڑا کنے گل میرے بات کنے گل میرے بات کنے اوے گل میرے بات کنے شاگرد ادھر سونا لکھ دے ہوں میں باہ مار کے ٹور
توجہ کریں اگے بھائی لکھدا ہے تے وہ کھلو رہا ہے یہ لکھدا ہے لکھ اسا سارے لینے ہیں پر جیسے لے اسا تھکے نہ ہوئی مالک دے دیتا شگر توجہ کریں گلا جے بندے غور نہ کرنا تا نبیان دی گلا بندے دی کتو ٹا پائی دیا تے اللہ دسیا قرآن سمم بکمن امیان خاہم لا جاتے ہوں اکھی دے ہوندے آگو انے بیٹھے تے کنا دے ہوندے آگو دورے یعنی کر بندہ خیال نہ کرے تا نبیان دی گلا کر دیا میں دیا میں مولا علی دے دشمن ہوں میرے پیر بھائی تھے بیٹھے میرے پیر بھائی بیٹھے مولا علی دے دشمن دو آکھا تو کیوں نہ منے سے کے کرے سے دستا سہی میرے پیر علی دی شان میرے کل سونتا سہی تمام کیڑ گلا کیے ویچ دستا ہے قرآن رب نے ویچ دستا ہے قرآن ویچ دستا ہے قرآن رب نے پیر علی نو شان رب نے پیر علی نو پچھلا محرم میں کچھیت پڑھیا ہے بھائی ناصر دے علاقے انہیں نو تک بیل دے تلے نو تک دے کولتے علی راجن بادشاہ تے مظفر گڑھ تے انہیں ملتان تے اگر کوئی سلاران وہ ساری میں جائی پڑی ایک پاس شروع ان پڑھتا ہے ان پڑھتا ہے ان لگا گیا ملنگ ان کپڑے میلے ہوندے ہیں ایتھو جذبہ ایڈا ہے جڑے ملنگ اٹھی دیا نو مولا علی دے دشمن نال لڑ دیا بڑے غصے نال مولا علی دے دشمن نو آدھے نو اے ماں شاہ دے جی دیکھو ان کٹے سن جو دانت کٹے دا جٹ میں آخری آخری سطر پکائی بیا اٹھی وے او آکھے ماں شاہ دے جی دیکھو ان نپڑے سن جو مل نپڑے دیے گنے میں آکھا گل بڑی سونی کرے دن اور میں اتھے محرم پڑھ کے بڑا خوش ہونا اعلان سارے کیتا ہے کہ آدھے کھلو دن میں بڑے دن تو پڑھتا پیا تو اس سال میں وہ تو ہجرت کر گیا ہونی وہ آدھے کھلو دن مزہ بڑا آدھا محرم پڑھنے ہوئے تو ادائی بندہ واقع بنجے ازادار او ہنے تو ویکھے نا روڈ تے روندے ودے ہو سن پیری جتیاں کئی نہ ہو سن ادھے پورا کچھ انہیں ٹور ٹپا بندے بنائیں دن ادھے کائیں نہیں اتھے صرف ازادار ہی وہ میرا بھائی امن چنگے لگے میں آکھے انہاں دی گل میں اتھو تا نہیں مکان دے بڑی پوری دنیا تے این گھما دے بڑی گل انہا دیئے میں انہوں اپنے رنگے ڈھالے مولا علی دے دشمن نال جڑی انہا گل کی تیئے اپنے رنگے ڈھال کے مولا علی دے دشمن نو کڑی گلہ کیئے ویر لیتا کی ویڈی بھائیسے ضروری ہے
امام زمانہ بادشاہ امام زمانہ تجھے لیے سرائیت ہے کرے صدا مانگیے دعا ما بس نبی دا گھرانا آوے امام زمانہ قدم قدم تے شالا ہوئی خیر تیری خیر چپ شبیر دکھا گئی اُدھے مات علی دیا دیا دے کے پل وچ مار مار مکا گئی بسم اللہ سین خدا قبول فرمائے نائی فاج تلاداری اوکو چپ شفیر دکھا گئی او دماغ علی دیا دیا دے کے پال میں چما کھڑے ہیں پانی لڑدا دتنے
ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਗਈਆਂ। ਵੈਣ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਕਰਾ ਆਦਾ ਪਿਆ ਹੱਥ ਕਲਾਮ ਥੀ ਗਏ ਜਦੋਂ ਗਾਦੀ ਦੇ ਦੁੱਟ ਮਾਰ ਗਈ ਛੁਰਪਾ ਦਾ ਰੱਖ ਸਰ ਰਹਵਾਰ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਆਈ ਗਾਦੀ ਵਲ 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 ਆਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਰਾਜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਦੇ ਮੈਂ ਚਾਹਦਾ ਮੈਂ ਕੁਲੀਨ ਤੁਲਾ ਦੇ ਬਿਨ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਦੇ ਨਾ ਵੇਖੇ ਚੰਨ ਲਾ ਚੰਨ ਪਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁਸੈਣੀ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਪਰਦੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਬੱਚੇ ਅੱਬਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਆਦੇ ਪਏ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਹੋ ਗਏ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਨੇ ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਛੱਜੀ ਆਖੀ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੱਜ ਇਹ ਵੀ ਪੜ ਛੋੜਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮੰਜ਼ਰ ਆਈ ਜਦੋਂ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਹੋ ਗਏ ਮੱਛਾ ਕੇ ਤੀਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਆਸ ਮੁੱਕ ਗਈ ਪਤਹਾਰਾ ਲੋ ਮਾਤਮ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦੇਖੇ ਮਾਸੂਮ ਨੂੰ ਅਲਮਾਰਾ ਚਾਖਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਦੌੜ ਕੇ ਪਿਉ ਦੇ ਕੋਲ ਲਾਈਏ ਬੱਚੇ ਪਿਆਲੇ ਚਾ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜ ਆ ਰਹੇ ਆਦੀਏ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਅਲਮਾਰਾ ਚਾਚਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਜਾ ਕਮਰ ਤੇ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਰੱਖ ਲੈ ਨੀ ਸਹੀ ਦਾਦਾ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਟੁੱਟਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਮਾਮ ਨੇ ਧੀ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਚਾਚਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਜਿੱਥੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਢੇਰ ਪਈ ਚੱਲਦੀਆਂ ਵੇਖ ਇਹ ਉਹ ਵੇਲਾ ਹਾਈ ਮਾਸੂਮਾ ਡਿੱਠਾ ਅੱਬਾਸ ਮਾਲਾ ਦੀ ਸੱਜੀ ਅੱਖ ਚ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਜਿੰਦਨ ਨਾਲਾ ਦੀ ਬਾਬਾ ਲਹਾ ਮੈਂ ਦਾ ਮਰਨ ਦੇ ਆਪਣਾ ਸਰ ਲੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਲਹਿਆਈਏ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਮਰਨ ਦੇ ਆਪਣੇ ਸੱਚ ਸੇਰ ਦਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਉਹਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਦੀ ਮਸ਼ਕ ਤੀਰ ਲਗਾ ਪਾਣੀ ਲੁੜਿਆ ਸੱਤ ਬੱਚੇ ਸੈਦਾਂ ਦੇ ਖੜੇ ਰਹੇ ਪਿਆਲੇ ਢਹਿ ਪਏ ਰੂਹਾਂ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਗਈਆਂ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਨੇ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹਜੂਮ ਵਿੱਚ ਲਹਾ ਮੈਂ ਔਖਾ ਲਾਸਾ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਬਈ ਮਾਥਾ ਮਾਲਾ ਵੈਣ ਪੰਡਾ ਚੱਲ ਮੈਂ ਔਖਾ ਲਾਸਾ ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣੇ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲਾਹਦਾ ਨਾ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਲਾਸਾ ਔਖਾ ਸਵਾਰ ਲਾਂਦੇ ਬਾਲੂ ਦੀ ਟੇਕ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਔਖਾ ਲਾਸਾ ਮੈਨੂੰ ਹਜੂਮ ਵਿੱਚ ਲਹਾ ਜਿੱਥੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਾ ਵੇਖੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਨਾ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਔਖਾ ਲਾਸਾ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਦੇ ਇਹ ਰੁੱਖ ਬਦਲੇ ਗਾਲੀ ਮੌਲਾ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਵਾਲੀ ਨਿਗਾਹ ਖੇਮੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੀ ਦਰ ਤੇ ਬੱਚੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸੈਣੀ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਡਿੱਠਾ ਜਲਦੀ ਇਹ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਰੁੱਖ ਵਾਪਸ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮੋੜੇ ਇਹ ਇਨ ਰੁੱਖ ਹੋਏ ਅੱਬਾਸ ਮੌਲਾ ਦਾ ਰੁੱਖ ਬਦਲੇ ਭਿਰਾ ਨੇ ਭਿਰਾ ਦਾ ਰੁੱਖ ਬਦਲਦਾ ਡਿੱਠੇ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮ ਹੁੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਰੁੱਖ ਬਦਲਿਆ ਸਈਆ ਜਹਾਂ ਜਣੇ ਉਹ ਸਈਆ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਉੱਠੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕੰਨ ਦੇ ਕੇ ਸਾਰੇ ਇਮਾਮ ਸਾਰ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰਿਆ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਦੂਰ ਨਾ ਮਾਨੇ ਨੀ ਮੁੱਟੁਰ ਸਕਦਾ ਤੁੱਟ ਕਮਰ ਗਰੀਬ ਦੀ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਜੀਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੁਚਾ ਨੇ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਸਦੇ ਦੀ ਤੇਰੇ ਮਿਲਾਣ ਦੇ ਕੀਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਛੋਰੀ ਮੋਹਤਰਮ ਮੈਂ ਦਿਵਾਲੀ ਤੇ ਜਾਣਾ ਬੜੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿਓ
موالیوں نے حیدر کرار اور صدران امام حسین علیہ السلام دعوت سخن دے رہا ذاکری ادب کا عظیم سرمایہ فخر ملت تشیع ذاکر اہل بیت جناب ذاکر حاجی زوار ناصر عباس نوتک جو اپنے مخصوص و مقبول انداز میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے اسی ادا خانہ میں قدیمی سالانہ پروگرام 16 ذی الحج کو اپنے سابقہ تزک و احتشام کے ساتھ برپا ہوگا. تمام احباب سے شرکت کی پرزور استدعا ہے. آواز بلند تر صلوات.